फैसल आबाद और चिन्योट में अक्टूबर की पहली बारिश से मौसम खुशगवार। छमछम बरसती बूंदों ने नगमे छेड़े तो हर कोई झूम उठा। हवा के सर झोंके मौसम सरमा का संदेश भी साथ लाए। बारिश से हवा में खुनकी का खुशगवार एहसास। बारिश से फैसल आबादियों का मूड ऑन हुआ तो फेस्को के तरसीली निजाम ने ऑफ कर दिया। फेस्को के 150 से ज्यादा फीडर स्ट्रिप, शहर के बेशतर इलाकों में बिजली की आंख मचोली जारी। चिन्योट रोड, निशाताबाद और झंग रोड की अमला स्टेशन हाई अलर्ट। चंद मिनट की बारिश ने वासा इंतजामात का भी पोल खोल दिया। जेल रोड समेत कई नशेबी इलाके जेरे आब। ट्रैफिक की रवानी मुतासर होने से राहगीर परेशान। ग़ज़ाई किल्लत का खदशा, फैसलाबाद में गंदम का बहरान जारी। मार्केट में गंदम नायाब हो गई। दूसरी जानिब हुकूमत पंजाब ने गंदम एक्सपोर्ट करने का मंसूबा बना लिया। महकमा खुराक ने तैयारियां शुरू कर दी। फैसलाबाद डिवीजन को 9,49,000 बोरी गंदम की फराहमी की जाएगी। महंगी गैस ने पंजाब की इंडस्ट्री को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया। खत्ते का मुकाबला करने वाली इंडस्ट्री सिंध से भी पीछे। फैसलाबाद के सनतकार फ्यूल चार्जेस से परेशान। गैस पर पंजाब और सिंध में $4 फी MMBTV का फर्क ऑर्डर्स में कमी की वजह करार दे दिया। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के हवाले से अहम खबर, हाईकोर्ट ने फेस्को को फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की वसूली से रोक दिया। हुक्म इब्तनाई जारी। फैसलाबाद से टैक्स गुजार के बाद एग्जीक्यूटिव मेंबर नईम कासिम एडवोकेट की दरख्वास्त पर सुनाया गया। फैसलाबाद में स्कूलों की खतरनाक इमारतों की तामीर और मुरम्मत का फैसला। जिला के 9 स्कूलों की तामीर और मुरम्मत पर 5 करोड़ से ज्यादा लागत आएगी। गर्ल्स प्राइमरी स्कूल जड़ावाला पर 57 लाख रुपए खर्च होंगे। प्राइमरी स्कूल चक 363 गुलाम मोहम्मद आबाद पर 16 लाख लागत आएगी। महकमा बिल्डिंग्स ने तखमीना महकमा तालीम को अरसाल कर दिया। गवर्नर पंजाब बने सैलाब मुतासिरा तालिब इल्मों की आवाज। मियां बलीगुर रहमान ने यूनिवर्सिटी के तालिब इल्मों के 2 सेमेस्टर्स की फीस माफ कर दी। सरकारी जामियात के वाइस चांसलर को हिदायत जारी। गवर्नर ने कहा, मुसीबत में गिरे अफराद की मदद करना सबका फर्ज है। MD वासा फैसलाबाद अबूबकर इमरान मुश्किल में फंस गए। इलाका मजिस्ट्रेट ने सादिया सना रेगुलर मुलाजमत केस में वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। MD वासा को अगली समात में पेश करने का हुक्म। समात 14 अक्टूबर तक मुलतवी। BSL-3 लैब में कोरोना वायरस के टेस्ट करने वाला अमला नौकरियों से फारिग। महकमा सेहत का BSL-3 लैब के मुलाजमीन को मजीद तौसीह देने से इनकार। मेडिकल सुपरिटेंडेंट अलाइड हॉस्पिटल को अहकामात जारी। UC सेक्रेटरीज 4 माह से तनख्वाहों से महरूम। डिप्टी कमिश्नर ने चेक पर दस्तखत कर दिए मगर अकाउंट ऑफिस में ताखीर होने लगी। तनख्वाहें अदा ना हो सकी। यूनियन काउंसिलों में काम अमलन रुक गया। रेलवे के दरीना मसाइल का हल ख्वाब बन गया। पंजाब के दूसरे बड़े स्टेशन पर स्कैनर मशीन को ताले लग गए। 1 करोड़ मालियत की स्कैनर मशीन अफसरान की गफलत के बायस बंद। मुसाफिरों का सामान बगैर स्कैन हुए स्टेशन में दाखिल होने लगा। रुपए ने डॉलर के परखच्चे उड़ा दिए। एक हफ्ते में डॉलर की कदर में 19 रुपए से जायद की कमी। पाकिस्तानी रुपया दुनिया की बेहतरीन करेंसी में बन गया। सनतकार कहते हैं डॉलर को 180 से 190 रुपए पर मुस्तहकम होना चाहिए। दूसरी जानिब सनतकारों को सब्सिडाइज बिजली 1 अक्टूबर से सनतकारों को मिलेगी। स्पिनिंग मिल्स को सब्सिडाइज बिजली मिलने से यौन की कीमतों पर मुस्बत असरात मुरतब होने की उम्मीद। मरकजी चेयरमैन पायमा कैसर शम्स गुच्छा कहते हैं यौन सस्ता होने से लोकल मार्केट को फायदा होगा। FBI के टैक्स केसेस का मामला। रवां माली साल की पहली माही के दौरान 52 टैक्स गुजार कंपनियों का मुख्तलिफ अदालती फॉर्म से रजू। हकाए के मुनाफी टैक्स लगाने पर FBI को 600 मिलियन रुपए की टैक्स वसूली से रोक दिया गया। भवाना लारी अड्डा में कायम सस्ते सहूलत बाजार में वीरानियों के डेरे।
شہری مارے مارے پھرنے لگے۔ اوپن مارکیٹ سے منافع خوروں کے ہاتھوں مہنگے داموں اشیاء خریدنے پر مجبور، شہریوں نے سہولت بازار فعال کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ٹوبہ ٹیسنگ میں ٹریفک حادثات میں کمی نہ آ سکی، رواں ماہ 412 ٹریفک حادثات، رواں سال روڈ حادثات میں 38 لوگوں کی جان گئی۔ چنیوٹ میں کیمیکل سیوریج زدہ پانی سے سبزیاں کاشت کرنا مہنگا پڑ گیا، محکمہ مال نے سابق چیئرمین بلدیہ مہر خالد سمیت 8 افراد کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا۔ سٹی 41 کی نشاندہی پر گزشتہ روز بھی سبزیوں کو تلف کیا گیا تھا۔ پی ٹی آئی نے فیصل آباد سے نون لیگ کی وکٹ اڑا دی، معروف تاجر رہنما رانا شوکت تحریک انصاف میں شامل، چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان سے ملاقات میں اعلان کیا۔ فاروق حبیب، شیخ خرم شہزاد، فیض اللہ کموکا سمیت دیگر بھی ملاقات میں موجود تھے۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ تیمور امجد لالی کا ضلع بہبود آبادی دفتر چنیوٹ کا دورہ، ڈسٹرکٹ آفیسر سے بریفنگ لی، چنیوٹ سمیت پنجاب بھر میں 3000 سے زائد ملازمین کی بھرتیوں کا اعلان کیا۔ جنگ میں صفائی کے مسائل بڑھ گئے، ڈپٹی کمشنر میونسپل کارپوریشن کی کارکردگی پر سخت برہم، بھکر روڈ سے کچرا کلیکشن پوائنٹ شہر سے باہر منتقل کرنے کے لیے حکمت عملی کی تیاری، پلانٹیشن اور بیوٹیفیکیشن کے حوالے سے خصوصی مہم شروع کرنے پر حکم۔ فیصل آباد میں انکمری بازار پلازے میں آتش زدگی کا واقعہ، تاجر برادری کا فیسکو سے لٹکتے تاروں کا سدباب کرنے کا مطالبہ، کیسر شمس گچھا نے کہا کپڑا مارکیٹوں میں متعدد بار شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگی، فیسکو فوری لٹکتے تاروں کا سدباب کرے۔ فیصل آباد سمیت پنجاب کے 6 تعلیمی بورڈز کے چیئرمین کی تعیناتی نہ ہو سکی، لیگی ایم پی اے سمیرا کومل نے پنجاب اسمبلی میں قرارداد جمع کرا دی۔ دوسری جانب جنگ یونیورسٹی کے مستقل وائس چانسلر کے تقرری کے لیے اقدامات شروع، سرچ کمیٹی کی جانب سے منظوری کے بعد درخواستیں طلب، ڈاکٹر شاہد منیر کے تبادلے کے بعد ڈاکٹر نبیلہ کی عارضی تعیناتی کی گئی۔ چیئرمین وابڈا ہائیڈرو یونین چنیوٹ حاجی احمد علی ضیاء کی تقریب ریٹائرمنٹ، پارلیمانی لیڈر پنجاب اسمبلی سید حسن مرتضیٰ، سابق ایم این اے عنایت علی شاہ، ریجنل چیئرمین فیصل آباد سرفراز اور دیگر شریک ہوئے، شرکا نے مالائیں پہنائی، نوٹ اور پھول نچھاور کیے، بہترین خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ کی سالانہ میٹنگ کا انعقاد، فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کی جانب سے سینئر نائب صدر ڈاکٹر رانا سجاد ارشد کی شرکت، پنجاب بھر سے عہدیدار اور نمائندوں نے شرکت کی، ڈاکٹر سجاد ارشد کہتے ہیں ادارے حقیقی ترقی کا باعث بنے۔ فیصل آباد سرینا ہوٹل میں سیرت کانفرنس سیمینار کا انعقاد، عالمی شہرت یافتہ علامہ شہنشاہ حسین نقوی کا شرکاء سے خطاب، سابق صدر چیمبر ضیاء علمدار اور ڈاکٹر افتخار حسین نقوی کی شرکت۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی خوشی میں لالیاں میں جناح لائرز فورم کے زیر اہتمام محفل میلاد، صدر بار لیاقت سپرا، مشرف حسن سمرہ اور ضیاء الحسن سمرہ شریف، بارگاہ رسالت میں ہدیہ نعت اور درود و سلام کے نذرانے پیش کیے۔ فیصل آباد آرٹ کونسل میں ربیع الاول کی مناسبت سے خطاطی نمائش کا انعقاد، خطاط نے دلکش انداز سے خطاطی کی، ملک بھر سے خطاط کی شرکت، شرکا نے نمائش کو سراہا۔ فیصل آبادیوں کے لیے خوشخبری، سٹی ہاؤسنگ کا فیز 1 کی کامیابی کے بعد 540 ایکڑ پر محیط فیز 2 کا آغاز، افتتاحی تقریب میں سی ای او ملک زوار اور ڈائریکٹر مارکیٹنگ رانا زاہد کی خصوصی شرکت، مکینوں کو تھیم پارک، جم اور اسکول سمیت دیگر سہولیات میسر ہوں گی۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں ون ڈے حلال آگاہی سیمینار کا انعقاد، پروفیسر اور طلباء کی کثیر تعداد میں شرکت، جامعہ امدادیہ دارالعلوم کے منتظم مفتی محمد طیب مہمان خصوصی تھے۔
صحت مند کیسے رہا جائے، جنگ میں ماہر غذائیت صبا نواز نے مفید مشورے دیے۔ تفصیلی لیکچر میں بتایا کھانے میں کیا کھانا چاہیے اور ورزش کیوں ضروری ہے۔ مزید بتایا خواتین متوازن غذا کیسے کھا سکتی ہیں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اظہر عباس عادل، مینیجر صنعتکار ریحانہ یاسمین اور سول سوسائٹی سے افراد کی شرکت۔ اور فیصل آباد میں سوشل ویلفیئر کے ادارے نشیمن میں سلائی کڑھائی کی نئی کلاسز کا آغاز۔ نشیمن میں اسپیشل افراد کی جانب سے داخلوں کا سلسلہ جاری۔